बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। तो चलते अपने टॉपिक की तरफ। जैसा कि कल मैंने आपको एक न्यूज दी थी कि अलामा साद शरीफ साहब जो है या तहरीक लबैक पाकिस्तान की क़यादत वो ये सोच रही है कि मुल्क भर में एक एहतजाज की कॉल दी जाए, कोई मार्च वगैरह किया जाए। तो इस हवाले से अब क्या हुआ है कि वो चीज सामने आ गई और वो कंफर्म हो गई। यानी जो मैंने न्यूज दी थी कल पूरा दिन मैं आपको बताता रहा कि इस तरह से हो सकते, तो इशा को ये चीज कंफर्म हुई और मरकज ने इस चीज को कंफर्म किया। उन्होंने क्या कुछ कहा है, आइए नाज़रीन वो थोड़ा आपके साथ शेयर करते हैं। जो फलस्तीन और इस वक्त इजराइल की जंग चल रही है, इस हवाले से साद शरीफ साहब ने जो है ना वो हुक्म दिया और इस हुक्म के मुताबिक जो जो उन्होंने चीजें यहाँ पर आवाम के साथ शेयर की हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन, तहरीक लबैक पाकिस्तान ने 10/10/2023 को ये एलानिया जारी किया और इसके साथ साथ इजहार उन्होंने कहा कि गासिब सहूनियों के तसल्लुत से बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी के लिए मजलूम फलस्तीनियों की दिलेराना इक़दाम को फलस्तीनी अवाम की जद्दोजहद और इस्तकामत को खराज तहसीन पेश करते हैं। ये तहरीक लबैक पाकिस्तान ने जो अपनी एक प्रेस रिलीज जारी की या एक अपना बयानिया जारी किया, एलानिया जारी किया, उसमें उन्होंने ये बातें की हैं कि वो जो इस तरह सहूनी जो है, असल में यहूदी और सहूनियों में फर्क है कि यहूदी कौन है और सहूनी कौन है, ये भी आप तमाम चीजें जानते हैं। तो इस पर अल्लामा साद शरीफ साहब ने कहा कि जो फलस्तीनी इस वक्त जदोजहद कर रहे हैं, जो डट कर खड़े हैं अपने मिशन के ऊपर, अपने मकसद के ऊपर एक जिहाद कर रहे हैं, हम उनके साथ हैं और हम उनको खिराज तहसीन पेश करते हैं। और मजलूम फलस्तीनी बहन भाइयों के साथ यकजहती का इजहार करने के लिए तहरीक लबैक पाकिस्तान के जेर इंतजाम मुल्क भर के हर शहर में अजीम शान लबैक या अक्सा मार्च बरोज जुम्मा बारीख 13 अक्टूबर 2023 को निकाले जाएंगे। यानी आज जो तारीख है वो आपके सामने 11 तारीख हो गई और ये तहरीक लबैक पाकिस्तान 13 तारीख को मुल्क भर में मार्च करने जा रही है और इस मार्च की क़यादत साद शरीफ साहब करेंगे। और ये मार्च यानी ये जो मरकजी मार्च है ये मुझे लगता है दाता दरबार से शुरू होगा और अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के मिज़ार पर खत्म होगा। ये एक बहुत बड़ा मार्च होगा जिसमें मुल्क भर से जो लोग हैं, अफराद हैं, वो शिरकत करेंगे। शिरकत करनी भी चाहिए। इसमें यार आप ये देखें कि आपका जिस भी पार्टी से ताल्लुक है, चाहे आप पीटीआई से ताल्लुक रखते हैं, चाहे आप नून लीग से ताल्लुक रखते हैं, चाहे आप तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते हैं, चाहे आपका लीडर इमरान खान है, चाहे नवाज शरीफ है, चाहे जरदारी है, जो भी है ETC, हमें इस चीज से गर्ज नहीं, बल्कि आपने एक नजरिए के साथ निकलना है कि वहां पर जो फलस्तीनियों के साथ हो रहा है एज ए मुस्लिम, आपने उनकी सपोर्ट में निकलना है, ना कि ये देख करके ये साद शरीफ साहब ने कॉल दिया है हमने नहीं जाना, या इमरान खान ने कॉल दिया है हमने नहीं जाना। जो भी पाकिस्तान के अंदर ऐसे मौके के ऊपर कॉल देगा किसी मजलूम के हक में, उसका साथ देने की कोशिश करेगा, उनके लिए आवाज बुलंद करेगा, चाहे वो जो भी लीडर हो उसका साथ देना चाहिए, उसके साथ चलना चाहिए। और वो जो कॉल दे, हाँ इस कॉल के बाद कोई इस तरह की भी और कॉल हो सकती है, कोई जिस तरह से एक लीडर जो है ना मजमे के अंदर अगला नेक्स्ट अमल बयान करता है या हुकूमत से कुछ मुतालबात रखते हैं कि ये हमारे मुतालबे हैं इनको पूरा करें, इस तरह से करें, ये भी चीजें मुतवक्के की जा रही हैं। वो क्या आती हैं वो भी इंशाल्लाह नाज़रीन मैं कोशिश करूंगा कि कहीं से मिले, वो भी आपके साथ शेयर की जाएंगी। तो करना क्या है, सबसे पहले आप लोगों ने तैयारी करनी है। कौन सी तैयारी? यही फलस्तीन मार्च की। आपके हाथ में फ्लैग होने चाहिए, फलस्तीनियों के झंडे होने चाहिए, झंडियां होनी चाहिए, परचम होने चाहिए, सब कुछ होने चाहिए और ये आप लहराते हुए मार्च के अंदर जाएं। एक हाथ में आपके पाकिस्तान का परचम हो और दूसरे हाथ में फलस्तीन का परचम हो। फिर जो आप जिस पार्टी से मोहब्बत करते हैं, चाहे वो जो भी पार्टी हो, आप उसका भी परचम साथ लेकर जाएं। यानी फलस्तीनियों के सारे इजहार से यकजहती करें, खुलकर करें
اور کرنی بھی چاہیے، اور پوری دنیا کو پیغام دیں کہ آپ اس معاملے میں ساتھ کھڑے۔ آپ دیکھیے کہ پورا یورپی یونین، یہ 32-33 ممالک یورپ کے جتنے بھی ہیں، یہ بھی کھڑے ہوئے ہیں کس کے ساتھ؟ اسرائیل کے ساتھ۔ اور جو نیٹو ممالک ہے وہ بھی اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ نیٹو ممالک میں یورپی یونین بھی آ جاتے ہیں، یعنی وہ 42-46 ممالک ہو گئے، اور یورپی یونین کے 30-35 ممالک ہیں، یہ بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور اگر یوکرین روس کے خلاف لڑے تو کہتے ہیں کہ یہ اپنے دفاع کے لیے لڑ رہا ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اگر فلسطینی لڑے تو یہ شدت پسندی کے زمرے میں آتے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جنگ کہاں پر رکتے۔ تو دوسری جانب سے اس وقت کی جو سب سے بڑی خبر آئی وہ ناظرین یہ آئی ہے کہ پاکستان کے بعد اب سعودی عربیہ، یعنی جو سعودی عربیہ کے کراؤن ہے، پرنسس، انہوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے شہزادہ سلمان بن، انہوں نے اعلان کیا ہے کہ OIC یعنی اسلامک آرگنائزیشن جو تنظیم ہے اس کا اجلاس جو ہے نا یہ بلانے جا رہے ہیں۔ اب اس اجلاس میں کیا ہوتا ہے، کون سا ملک جو ہے نا وہ کیا اپنی ترجیح رکھتا ہے سامنے، کیا تجویز دیتا ہے، یہ تمام چیزیں چند گھنٹوں کے اندر واضح طور پر آ جائیں گے۔ OIC کا جو اجلاس بلایا گیا ہے، OIC لفظ بھی ایک مذاق لگتا ہے، کیونکہ یہ اجلاس ہر 6 ماہ ہر 3 ماہ بعد ہوتا ہے جب یہ کلیشز ہوتے ہیں۔ تو اس اجلاس کا جو نتیجہ نکلتا ہے وہ یہی نکلتا ہے، میں آپ کو پہلے سنا دیتا ہوں کہ ہم اس چیز کی مذمت کرتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، مذمت ہوگی۔ دوسرے نمبر پر یہ کہتے ہیں کہ ہم فلسطینیوں پر بھی زور دیتے ہیں اور اسرائیلیوں پر بھی زور دیتے ہیں کہ وہ جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے، وہ فی الفور اس جنگ کو روک دیں، اور جنگ کو روک کر کیا ہے اپنا بیٹھ کر کے معاہدہ کریں، صلح کریں، یہ جنگ جو ہے نا رکنی چاہیے۔ یہ ان کے اعلانات ہوتے ہیں، اور ان میں سے کوئی ایک لیڈر بھی نہیں ہوتا جو صرف یہ بیان دے سکے کہ ہم اپنی افواج، اگر امریکہ بحری طیارے بھیج سکتا ہے کہاں اسرائیل ان کی مدد کر سکتا ہے تو پھر ہم بھی کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ دیکھیں کہ اسرائیل کی سرحد کے ساتھ سعودی عربیہ کی سرحد لگتی ہے، اردن کی لگتی ہے، شام کی لگتی ہے۔ اگر یہی ممالک کی صحیح طریقے کے ساتھ کال دے دیں تو بڑا مزہ آ جائے گا، اور یہ جنگ جو ہے نا ایسے سمجھ لیں ایک بہت بڑی جنگ میں تبدیل ہوگی اور اسرائیل کو شکست دی جا سکتی۔ دوسری طرف سے مصر کو دھمکی لگائی ہے سعودی اپنا اسرائیل نے، کیوں لگائی ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ سیسی جو ہے، سیسی یہ خاص بندے ہیں، کس کے؟ سیسی یہ خاص بندہ ہے ان کا ہے، اسرائیلیوں کا، نیتن یاہو کا ایک گہرا دوست ہے۔ دوسری طرف سے ان کے آپس میں سفارتی تعلقات بھی ہیں، یہ نہیں ہے کہ سفارتی تعلق نہیں ہے، پاکستان اور سعودی عربیہ کے سفارتی تعلقات نہیں ہیں، لیکن ان کے سفارتی تعلقات بھی ہیں، آپس میں ان کا ایک تعلق ہے، گہرا تعلق ہے، گہرا۔ تو اس کے باوجود یہ گزشتہ رات بیان ہے، اسرائیل نے کہا کہ ہم مصر کے اوپر بھی اب بمباری کریں گے اگر مصر نے کچھ کیا۔ مصر نے کرنا کچھ نہیں ہے، کیونکہ مصر کے ساتھ جو حماس کی کچھ بارڈر لگتے ہیں، تو اس وقت مسلم ممالک جو ہے وہ دباؤ ڈال رہے ہیں مصر کے اوپر کہ آپ وہ بارڈر کھول دیں، وہ راستہ کھول دیں تاکہ خوراک وہاں تک پہنچائی جا سکے، پانی پہنچائی جا سکے، ادویات پہنچائی جا سکے۔ تو یہ وہاں پر یہ سین چل رہا ہے، لیکن مصر ابھی تک اس بارڈر کو، اس سرحد کو کھول نہیں رہا۔ اگر وہ کھول دے تو ایسے سمجھ لیں اگر اسرائیل نے پانی بند کیا ہوا ہے، خوراک بند کی ہوئی ہے، ادویات وغیرہ بند کی ہوئی ہے، سب کچھ، تو مصر کے ان چاند دروازوں کو کھولنے سے، اس بارڈر کو کھولنے سے کیا ہوگا؟ ان فلسطینیوں کی مشکلات میں جو اضافہ ہوا یہ کمی ہو جائے گی، اور اس طرح سے اسلامی ممالک جو تمام ہیلپ ہے، جو مدد ہے، وہ چند گھنٹوں کے اندر مصر کے راستے سے، سعودی عربیہ اور مصر کے راستے سے فی الفور پہنچائی جا سکتی ہے۔ کہاں پہنچائی جا سکتی ہے؟ غزہ کے اندر حماس کی پٹی میں۔ لیکن ایسا کون کرے گا؟ کسی کو کوئی علم نہیں، کیونکہ اب اسرائیل نے جو دھمکی دی ہے وہ دھمکی سیسی کو دی ہے کہ تم انسان کے بچے بن جانا، تم نے ایسا کوئی اقدام نہیں اٹھانا، کیونکہ ہم سن رہے ہیں OIC کا اجلاس بھی ہو رہا ہے، اگر یہ اجلاس ہو گیا تو اس میں اگر کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو آپ پہلے سنبھل جانا، اس طرح کی کوئی بھی کاروائی آپ نے نہیں ڈالنی۔ یہ ناظرین کہا ہے، کس نے کہا ہے؟ یہ کہا ہے پاکستان کے اور سعودی عربیہ کے جو وزیر خارجہ ہیں یا وزیر اعظم ہیں، انہوں نے کچھ باتیں کی ہیں، اور شہزادہ سلمان جو ہے وہ کافی ایگریسو نظر آ رہے ہیں اس موڑ پر۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اس پر مزید کیا کرتے ہیں۔
یہ تمام چیزیں ناظرین جیسے ہی واضح ہوگی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی جائیں گے. اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.